इलेक्शन हो, गुर्दे हो, मोमना इकबाल हो, जो मर्जी हो, साकिब चद्दर एक घटिया आदमी आपने प्रूव कर दिया। चद्दर साहब जैसे माइंडसेट जैसे लोग हैं जो उनके हत्या अगर वो छोटी मोटी इन्फ्लुएंसर्स के बाद अचानक एक स्टार हत्या चढ़ जाए तो वो तो फिर कहेंगे ये मेरे हाथ से जाए ना, मैं इसको फॉर्च्यूनर भी दूं। उसका लेवल ये है कि वो छोटी छोटी इन्फ्लुएंसर्स को भी नहीं बख्शता। मुझे मैसेज किया कि एआई बना के क्या साबित करना चाहते हो, अब आपको लीगल तरीके से हैंडल किया जाएगा इंशाल्लाह। लोगों को रैंडम मैसेज करता है, ठीक है, सेट करता है, कोशिश करता है कि मेरे साथ अफेयर में आ जाए। ये बंदा मोमिना का नाम लड़कियों के आगे बेचता है। वो लड़कियां जिनको ये चैट करता था जिनके साथ, वो मुझे बताती हैं कि इसने हमें मोमिना का पहले ही बताया हुआ था, एक नहीं दो साहब ने बताया। तरीकाकार बता रहा हूँ, पैसा कैसे खिलाया होगा। तो पता नहीं मोमिना साहबा ने कहा होगा कि अब्बू को फॉर्च्यूनर लेकर देनी है। चंदर साहब की कॉल आई होगी, मोमिना फॉर्च्यूनर आ गई, अब्बू को गाड़ी दो, टेंशन नहीं लेनी। अब इस चीज को वो वापस क्यों मांग रहे हैं अगर ऐसे करके दे दिए हैं? आपको नहीं लगता कि आपने बहुत ही हॉट वाटर में हाथ डाल? कौन है ये? आपका ये नहीं बनता था कि आप साकिब चद्दर को खुद जाके अप्रोच करते, उससे बात करते? मुझे झूठा साबित करें, मुनाजरे के लिए तैयार है। मैंने कहा लीगल कर लें, कोर्ट में चले जाएं, सामने बैठ जाएं, जो चीज मैंने चलाई है वो मैं प्रूफ करूंगा। तो आज अगर मेरे साथ कुछ हुआ तो भाईजान साकिब चद्दर जिम्मेदार है। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू जेपी डिजिटल पॉडकास्ट। मेरा नाम है हमजा साजिद राना। इस वक्त अगर देखें सोशल मीडिया के ऊपर एक ऐसा केस जुबान ज़दे आम है जिसने हर खासो आम को मुतासिर किया हुआ है, वो है मोमना इकबाल साहिबा का इल्ज़ाम साकिब चद्दर साहब पे, जो कि एक MP हैं, लेजिस्लेटर हैं पंजाब असम्बली के। इस सारे मामले के ऊपर कई मीडिया आउटलेट्स, कई जर्नलिस्ट बैठ के अपना नैरेटिव दे रहे हैं, अपना एनालिसिस बता रहे हैं, लेकिन जो बात मसले की है वो ये है कि साकिब चद्दर साहब ने कहा है कि कुछ यूट्यूबर्स, जर्नलिस्ट या जो सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स हैं वो मेरे ऊपर बेजा तनकीद कर रहे हैं और उस तनकीद का मैं जवाब दूंगा थ्रू लीगल नोटिस, थ्रू डिफरेंट सॉर्ट्स ऑफ थ्रेट्स, थ्रू डिफरेंट सॉर्ट्स ऑफ प्रेशर। इस प्रेशर का शिकार होने वाली एक शख्सियत हमारे साथ इस वक्त मौजूद है जो कि अपना नैरेटिव हमेशा बबांगे दोहल रखते हैं। मेरी मुराद है मोहसिन शहजाद साहब, जो कि एक सीनियर जर्नलिस्ट हैं, उसके अलावा पाकिस्तान यंग जर्नलिस्ट फेडरेशन के मरकजी सदर है। सर वेरी वार्म वेलकम। सर थैंक यू सो मच हमजा भाई। कैसे हैं आप? ठीक है, अल्लाह का बड़ा शुक्र है। अभी आपकी वीडियो काफी गर्दिश कर रही है, बल्कि मैं कहूँगा वायरल हो रही है कि आपको थ्रेट आ चुकी है। प्रेशर पुशर मुझे कोई भी नहीं है इस तरह के बंदों का, लेकिन उन्होंने पहले बड़े डील किए हैं, लेकिन थ्रेट उन्होंने मतलब आपको थ्रेट आ चुकी है और आपको मतलब धमकाया जा रहा है और कहा जा रहा है जी कि मैं कानूनी कार्रवाई करूंगा, मैं लीगल वे से एक्शन लूंगा, लीगल नोटिस लूंगा। मोहसिन साहब मुझे एक बात बताएं, जर्नलिस्ट को तो खैर इन चीजों की परवाह भी नहीं होती, ठीक है, क्योंकि उसे पता होता है, जर्नलिस्ट तो फख्र करता है चीजों पे क्या जब दरिया में उतरे हैं तो हम पैमाना लेके उतरे, बिल्कुल कहां तक गहराई। खैर आपने अपना मौकफ रखा कि मोमना साहिबा को आपने एक कहते ना क्लीन वे दे दी और साकिब चद्दर साहब पे तनकीद के निस्तर बरसाए। आपका नैरेटिव है, आई रिस्पेक्ट दैट, लेकिन इस्तफसार ये है कि आप जैसा मोतबर बंदा दो तरफ की बात को क्यों नहीं सुन के चला? आप तो बिटवीन द लाइंस रहने वाले बंदे हैं, अखबार को भी देखा है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया को भी देखा है, नाउ यू आर माशाल्लाह गोइंग वेरी गुड ऑन सोशल मीडिया, तो व्हाट इज द प्रॉब्लम बिहाइंड दैट? हमजा भाई मैंने बेसिकली इस केस पे डिटेल अभी तक वीडियो नहीं की थी, मैंने दोनों तरफा बात की ही नहीं। मैंने बेसिकली इस पूरे केस को जब देखा तो मैं इस बंदे की जाती शख्सियत के हवाले से बात की थी। साकिब चद्दर साहब जो है, इनकी जाती जो शख्सियत है उसमें मैंने बात की थी। मैंने मोमना को क्लीन चिट तो दी ही नहीं कि यार वो ठीक है, वो भी गलत है, ये भी गलत है, दोनों एक अफेयर में थे ना, एक इलीगल अफेयर था, दोनों गलत है, उसको तो डिफेंड को कर नहीं सकता। मैंने बात ये की थी कि मुझे कुछ एक दो इन्फ्लुएंसर्स मिली, आपको पता है कि मैं यंग जर्नलिस्ट फेडरेशन है, इन्फ्लुएंसर्स हैं, यूट्यूबर्स हैं, सारे हमारे मेंबर्स हैं, आते हैं सैकड़ों लोग हैं लाहौर में, कराची, इस्लामाबाद, पूरे पाकिस्तान में। तो मुझे एक नहीं दो इन्फ्लुएंसर्स मिली। उन्होंने मुझे कहा जी, चूंकि इशू चल रहा था, पहले तो कभी साकिब चद्दर का नाम ही नहीं लिया किसी ने, अब चल रहा था तो मेरी मुलाकात हुई तो उसने कहा जी ये तो मुझे भी मैसेज करता था। अच्छा, मैंने कहा अच्छा आपको मैसेज करता था? मैं खुद बड़ा हैरान हुआ। मैंने कहा जी मैसेज दिखाएं। उन्होंने फिर मुझे सारी चैट पढ़ाई, तो ये जनाब उनको मैंने वॉइस मैसेज सुने, मैंने वो 2-3 मैसेज अपनी वीडियो में भी लगाए हैं, आपने कहा कि ये फेक नहीं है, जिसपे उन्होंने मुझे धमकी दी कि ये AI है। अच्छा खैर मैंने वो पूरी चैट पढ़ी और मैं अगर चाहता तो वो पूरी चैट उनसे लेकर पब्लिक करता तो ये बंदा कहीं मुंह दिखाने के काबिल ना रहता। इस तरह के गुफ्तगू आप आ जाए, मैं थोड़ा बहुत बता देता हूँ, हज़फ करके बता दो। हाँ कि आप, मैं बाहर पब्लिकली नहीं मिल सकता, मैं पब्लिक फिगर हूँ तो मुझे इन हाउस ही मिलना पड़ेगा, मेरे पास PC होटल आ जाए, तो ये इस तरह की कहानी जैसे होती हैं। तो मैं एक तो ये देखा कि ये छोटी सी इन्फ्लुएंसर जिसने इसको फॉलो कर लिया,
तो ये जाकर उसको इनबॉक्स पे मैसेज करके व्हाट्सएप पे आता है, व्हाट्सएप पे आके पूरी सेटिंग करता है। ठीक है, ये सेम स्टोरी मैं 2 जगह देख चुका हूँ। ठीक है। अब मैंने सोचा कि यार मैं एक तो मुझे पर्सनली इस बंदे पे ये चीज आई कि यार एक बंदा पंजाब की असेंबली में बैठा है, 13 करोड़ आबादी को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है, एक सूबे से लाखों वोट ले, एक सॉरी शहर से बवाना से लाखों वोट लेकर वो आया हुआ है, और उसका लेवल ये है कि वो छोटी छोटी इन्फ्लुएंसर्स को भी नहीं बख्शता। इन्फ्लुएंसर ने राब्ता किया था या इन्होंने खुद किया ना यार, इसने किया? यही तो कह रहा हूँ, इस वजह से इसने सिर्फ फॉलो किया था, फॉलो इन्फ्लुएंसर ने किया। मतलब जो लड़की इसको फॉलो करती है, इसको पता है मुझे जान गई है, इसने मेरा प्रोटोकॉल भी देख लिया है, रेंज रोवर प्रोटोकॉल ये वो, तो इम्प्रेस तो हो गई है, बस अब मैं इसको मैसेज कर लूं। तो ये इस फार्मूले पे चलते हैं। तो जब ये चीज हुई तो मैंने ये आइडिया लगाया कि ये बंदा ज़हनी तौर पर बड़ा ही चीप आदमी है, ये बड़ा ही गिरा हुआ आदमी। जब आपने कहा कि अमीरी का ताल्लुक आपके उससे नहीं है कि आपके दिमागी आपकी ग्रोथ होगी, बिल्कुल वही कहा कि पैसा जो है ना आपका माइंडसेट नहीं बदलता। पैसे से अगर ये बंदा एक तो नौ दौलती है और इस तरह की हरकतें, प्रोटोकॉल दिखाना, मरियम नवाज साहब तो इसके खिलाफ है, तो ये बंदा आज भी जनाब 4-4 गाड़ियां लेके निकलता है और लोगों को दिखाता है हाँ मैं अमीर हो गया हूँ। तो ये वो बंदे की निशानियां होती हैं जो बिल्कुल जिसके पास नया नया पैसा आता है। ठीक है। तो एक तो ज़हनी तौर पे ये गरीब आदमी है, दिली और ज़हनी तौर पे पैसा इसने कमा लिया होगा, कैसे कमाया, किडनियां बेची हैं, जो भी की हैं वो भी ऑन रिकॉर्ड है, तो उस पर हम जाते नहीं। तो मैं इसके साथ ज्यादा जाती होना भी नहीं चाहता था। मैंने तो एक बार सरसरी सी बात की कि यार इस बंदे को इतना सीरियस ना लें, ये है ही ऐसा, इसका दिमाग ही इस तरह का है। तो जब ये वीडियो की, वो वीडियो जनाब वायरल हो गई टिकटॉक पे, इंस्टा पे, आगे पीछे। उसमें मैंने सिर्फ 2-2 सेकंड के क्लिप्स लगाए वॉइस ओवर के, पता चले कि इसके वॉइस मैसेज मेरे पास हैं। मैंने वो फोहश चीजें नहीं चलाई, मैंने वो चैट नहीं चलाई, आपने साफ इक़दार का ख्याल रखा। मैंने कहा सिर्फ इसलिए वो भी चलाया कि कोई बंदा ये ना समझे कि ये बेबुनियाद इल्जाम लगा रहा है। मेरे पास वॉइस मैसेजेस हैं, मैंने शो करवा दिए, 2-2 सेकंड के चला दिए, बस उसकी कोई किरदार कुछ भी नहीं की, बस एक छोटी सी चीज अखज करके आपको बता दी कि भाई ये बंदा ज़हनी तौर पर बड़ा गरीब है। मोहसिन भाई आपने एक अच्छा इकदाम किया, हाँ जी, ठीक है, वी अप्रिशिएट दैट, लेकिन द प्रॉब्लम इज दैट इफ ही विल सूट अ PIL और अ केस अगेंस्ट यू, ठीक है, आपको NCCI बुलाए, ठीक है, NCCI आपको बुलाए, इस वक्त आपको पता है जो डेडलॉक चल रहा है केस में वो कहाँ चल रहा है, वो यहाँ पे चल रहा है कि मोमना इकबाल कॉर्नर का अपना फोन जमा कराएं, हमने डाटा उसमें से सारा देखा, बिल्कुल सही, वो उससे गुरेजा है कि जी बहुत डाटा है, मेरा पर्सनल डाटा है। लेकिन जब खाक उड़ती है तो दोनों जाने साकिब चौधरी साहब ने कराया जमा, हैं, उन्होंने कहा जी मैं 2 दिन में जमा करा दूंगा, ये उनका वर्डिक्ट, मैं वर्डिक्ट बता रहा हूँ, डिलीट करके ये भी जमा करा सकती, इन्होंने नहीं कराया। अगर लेट्स सपोज आपको बुलाते, वो NCCI में आपका भी फोन जमा कराते, आप तो पब्लिक फिगर के अलावा आपके ऊपर तो 100 जिम्मेदारियां हैं एज ए जर्नलिस्ट, बिल्कुल, तो क्या आप इन चीजों के लिए ज़हनी तौर पे तैयार हैं? मैं ज़हनी तौर पर तैयार हूँ। मुझे इन्होंने मैसेजेस करवाए, इनका कुछ चमचे खर्चे हैं 2-3, वो एक तो मुझे पोस्टों के नीचे गालियां दे रहे थे, मैंने वो तो सुने नहीं, एक है कि देखिए आम बंदा गाली दे रहा है, वो नहीं है, उस बंदे की ब्लू टिक प्रोफाइल है, और उस बंदे को जाकर हाँ उसको जब मैं खोल के ओपन करके देखता हूँ तो वो साकिब चद्दर साहब के साथ उसकी डेली वीडियो लगी होती है, उनके स्क्वाड का बंदा है, PSO होगा या कोई जो साथ होता है 24 घंटे, इस तरह का बंदा। इस तरह के 2-3 बंदे एक तो मुझे सोशल मीडिया पे गालियां दे रहे हैं माँ बहन की, इसके बाद कि तुम उसके बहन भाई लगते हो मोमिना के, ये वो, इस तरह के बाद मैंने तो उसके हक में भाई बात ही नहीं की, मैं तो सिर्फ एक साइड इसकी दिखाई है कि ये बंदे की असल अंदर से कैसा है, क्योंकि मैंने 2-3 चीजें ऐसी देख ली, मुझे आइडिया हो गया। मैंने मोमिना को तो डिफेंड ही नहीं किया, तो आके माँ बहनों की गालियां, फिर जनाब पैगाम मुझे दिया गया कि आपको हम ये मैं मैसेज आपको पढ़ाता हूँ। जी जी प्लीज। अच्छा, लेकिन इसमें एक चीज है कि आपको चाहिए उन गालियों के स्क्रीनशॉट ले, लिए हुए हैं भाई, आप जाए NCCI में, फिर लिए हुए हैं। अच्छा, वेरीफाइड है ना? अच्छा, नाम नहीं लेता बंदे का, चले। उसने मुझे मैसेज किया कि AI बना के क्या साबित करना चाहते हो, अब आपको लीगल तरीके से हैंडल किया जाएगा इंशाल्लाह, मैसेज आया। मैंने जवाब दिया कि आ जाओ भाई कोर्ट में, वेलकम, कोर्ट में पता चल जाएगा कि AI है या असली है। ठीक है, ठीक है। उसने कहा जी इंशाल्लाह जल्दी नोटिस पहुंच जाएगा आपको, लीगली आपके साथ डील करेंगे। मैंने कहा इंतजार रहेगा। ये आपको ऑनलाइन मतलब मैसेंजर में मैसेज है? ये मुझे मैसेज 2 जवाब मैंने दिए, मैं क्या ओके। तो अब मैंने उसके बाद ये वीडियो बना दी जो आज मैंने बनाई है। तो मैंने कहा भेजे नोटिस, AI है ही नहीं है, मैं अब खोलेंगे तमाशा लगाएंगे तो फिर खूब तमाशा लगेगा, हम फिर चैट बाकी भी दिखा देंगे। अच्छा, अगली चीज क्या आई जी इसके बाद, अब मैंने जब ये वीडियोस लगाई ना तो मुझे इंस्टाग्राम पे कुछ रैंडम लड़कियों के मैसेज आ गए। वीडियो ये थी ना कि ये लोगों को रैंडम मैसेज करता है, ठीक है, सेट करता है, कोशिश करता है कि मेरे साथ अफेयर में आ जाए। अब उसके बाद पहले तो मेरा ध्यान था कि ये कोई अच्छी इन्फ्लुएंसर 50-60 हज़ार लाख वाली को उसको देखता होगा। एक लड़की थी, उसके कोई 115 या 20 फॉलोअर्स थे। उसने मुझे स्क्रीनशॉट भेजा कि इसको मैंने फॉलो किया था। जब मैंने फॉलो किया तो इसके 2 घंटे बाद इसने मुझे खुद मैसेज कर दिया। मतलब इसको कोई भी लड़की फॉलो करती है
انسٹا پہ ٹک ٹاک پہ تو یہ جا کے ان باکس میں اس کو میسج کرتا ہے. شرط یہ ہے کہ پہلے وہ فالو کر کے آ جائے تاکہ اس کو جانتی ہو کہ یہ کون ہے, تاکہ جب یہ میسج کرے تو پھر آگے سے کوئی رسپانس آئے. 100 میں سے 90% یا کوئی بھی فگر آپ نکال لیں کہ جو اس کی امیدوں پہ پورا بھی اتر جاتا ہوگا, کچھ لوگ رہ جاتے ہوں گے. تو یہاں سے آپ اس کی مینٹلٹی کا اندازہ لگا لیں. دوسری ایک اور بات, اب جہاں تک بات ہے مومنہ کی, کہ جو مومنہ نے کلیم کیا جی مجھے اس نے ڈیفیم کیا ہے یا یہ میرے اوپر جو ہو اس نے ہراسمنٹ کر رہا ہے, تھریٹس ہے. تو جہاں تک بات ہے نا ڈیفیم کی, یہ بندہ مومنہ کا نام لڑکیوں کے آگے بیچتا ہے, جو نئی نئی لڑکیاں نہیں ہوتی جن کا میں نے ذکر کیا. ہاں لڑکیوں نے بتایا. اب دیکھیں نا, میں وہاں سے کڑی ملتی ہے تو تھوڑی سمجھ آتی ہے. اب وہ لڑکیاں جن کو یہ چیٹ کرتا تھا جن کے ساتھ, وہ مجھے بتاتی ہیں کہ اس نے ہمیں مومنہ کا پہلے ہی بتایا ہوا تھا, ایک نہیں دو سب نے بتایا. مطلب وہ ہر کسی کو ظاہر اکٹھا تو نہیں ملتا, آپ سے ملا آپ کو بتا دیا مومنہ میرے ساتھ افیئر میں تھی 3 سال رہی ہے, میں نے اس کو بڑا کھلایا, میں نے اس کو فارچونر لے کر دی, یہ کیا وہ کیا. کہتی تھی میرے ساتھ شادی کرو. میں شادی تو نہیں کر سکتا, تمہیں پتہ ہے, تاکہ اگلی لڑکی کو بھی میسج چلا جائے کہ میں شادی والا مٹیریل نہیں ہوں, سیریس نہیں ہونا, پیسے کھلاؤں گا. اس کو بھی کھلائے تھے, 3 سال افیئر میری چلی گئی. تو یہ اسٹوری میں نے 2-3 جگہ سے سنی. اب مجھے پھر آئیڈیا ہوا کہ ڈی فیم جو وہ الزام لگا رہی ہے اس سے مراد یہ ہے کہ شاید وہ اپنے سرکل میں ہوتا ہے نا, مطلب شوخی بھی مارتا ہے کہ یار یہ کڑی میرے نال سیٹ رہی جی, جیسے ایک پینڈو بندے دا ہوندا ہے, وہ پینڈو ہی ہے نا بیسیکلی, ایک سٹائل ہوندا ہے, انہوں بھی بہانا, انہوں بھی بہانا, سیلفی بھی بہانا, تصویریں بھی دکھانا. تو وہ اس طرح کا کام کر رہا تھا شاید اپنے سرکل کے اندر. آپ کی باتوں سے مجھے ایک بات تو کلیئرٹی ہو گئی کہ ٹھیک ہے جی ثاقب چدر صاحب ایک سین ہیومن بینگ نہیں ہے, وہ کرتے ہیں اس طرح کی الٹریٹ حرکتیں کر لیں یا السٹ قسم کا بیہیویئر ہے ان کا, ان کی ہسٹری ہے. لیکن چلیں وہ لڑکیاں گردوں والا معاملہ دیکھ لیں. میں کہتا ہوں جی گردوں والے معاملے میں الیکشن میں کیا کیا, میں ایک منٹ ٹو بی ویری آنیسٹ, جی الیکشن ہو, گردے ہوں, مومنہ اقبال ہوں, جو مرضی ہوں, ثاقب چدر ایک گھٹیا آدمی آپ نے پروف کر دیا معاشرے کا, میں نے دیکھ لیا نا, ٹھیک ہے گھٹیا آدمی, لیکن ایز اے جرنلسٹ آپ کا یہ نہیں بنتا تھا کہ آپ ثاقب چدر کو خود جا کے اپروچ کرتے, اس سے بات کرتے, اس سے پوچھتے, اس سے سمجھنے کی کوشش کرتے, یا چلیں یہ بھی چھوڑیں, آپ اسمبلی چلے جاتے ایک دن, وہ باہر نکلتے, جس طرح کے چینلز نے کیا ہے, جدھر سے انہوں نے چینل کے تھرو کہا ہے کہ میں اپنا لیگل ٹیم کے ذریعے I will take the procedure. So you have the golden time, you go to the assembly, talk to him, اور آپ کے پاس تو ایک پورا پبلک شو مل جاتا آپ کو, جہاں وہ بندہ آپ کے آگے تھت بھی جاتا. تھت سمجھتے؟ ٹھیک ہے حمزہ بھائی میری بات سنیں. اب میں اس بندے سے بات جا کے تب کرتا جب مجھے کوئی خدشہ ہوتا کہ میں اس کا موقف لوں. مجھے اگر ایک سائڈ نے الزام لگایا اس پہ کہ ثاقب یہ کرتا ہے تو میں اس الزام کی تصدیق کے لیے اس کے پاس جاؤں گا. ایک چیز ہی پروو ہو چکی ہے. کیسے؟ میں نے اس کے وائس میسج سنے ہیں, اس کا نمبر میرے پاس سیو ہے, نمبر سیم ہے. تو مجھے اگر وہ یہ پروف کرنے پہ آ جاتا ہے کہ اگر وہ آپ کو پروف کر دے یہ اے آئی نکل ہے, کیونکہ آج کل کچھ بھی اے آئی, سر ایک منٹ سن لینا, دیکھیں there is a benefit of doubt. آپ ماشاءاللہ میرے سے زیادہ سینئر ہیں, میں اس بات پہ آپ کو پورا لیوریج دیتا ہوں کہ آپ کے پاس ہیں کانٹیکٹس ہوں گے, آپ کو پتا ہوگا, آپ نے انویسٹیگیٹ کیا ہوگا. اب پوری چیٹ ہے نا, پہلے انسٹا پہ آیا کیا میسج کیے, اس کے بعد وہاں سے واٹس ایپ نمبر ایکسچینج ہوا, واٹس ایپ پہ آیا, واٹس ایپ پہ چیٹ شروع ہوئی, واٹس ایپ نمبر بھی اس کا ہے, ڈی پی بھی اس کی ہے, نیچے وائس میسیجز بھی اس کے ہیں, ادھر سے میسیج بھی جا رہے ہیں. تو وہ پوری ایک چیٹ ہے. وہ کیسے کنفرمیشن یہ نمبر ان کا ہے؟ بالکل کنفرمیشن. وہ تو آگے جا کے کہہ سکتے ہیں میرے پی ایس کا یا میرے پی اے کا پرسنل نمبر ہے. نہیں میرے پاس ہے نمبر, پرسنل نمبر. آپ کا پرسنل نمبر ہے, آپ کو کنفرمیشن ہے. میرا آج تک چدر صاحب سے کوئی رابطہ نہیں ہے. وہ اس طرح کے 371 ایم پی اے بیٹھے ہوئے ہیں, یہ کو اکیلے نہیں ہیں. بالکل ایسی. اور باقی اسمبلیوں میں اکٹھے کریں تو 800 بندہ بن جاتا ہے. بہت بندہ. ٹھیک ہے, تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ایم پی اے ہے رینج روور لے کے گھومتا ہے تو ہم اس طرح کے بندے سے امپریس ہونے کے پیچھے لگ رہے ہیں. ہم نے مجھے آج تک یہ بندہ شوخا لگتا تھا, آج سے پہلے بھی, اسکینڈل آنے سے پہلے, صحیح بتا رہا ہوں. اسکینڈل آ گیا, چیزیں سامنے آ گئی, تو مجھے مزید وہ چیزیں پروو ہوتی ہیں کہ یہ کیوں کرتا تھا یہ سب, پروٹوکول شو کروانا, چیزیں ہو گیا. آپ نے ان لڑکیوں سے نہیں پوچھا کہ آپ انہیں فالو کیوں کرتی تھی؟ وائی؟ اب دیکھیں آپ انہیں, مطلب اگر ایک بندہ لیٹس سپوز برا ہے, غلط ہے, گھٹیا ہے, جب تک مومنہ اقبال والی سٹوری نہیں نکلی کسی کو پتا تھا کہ وہ اس طرح کا ہے؟ مجھے تو نہیں پتا تھا. گردہ اسکینڈل تو تھا نا, گردہ اسکینڈل تھا کہ وہ ٹی وی پہ فوٹیج بھی تھی. گردہ اسکینڈل تھا پیسوں کے معاملے میں, کس نے پیسے گردے بیچ کے کمائے. اس کا کردار کا تو کسی کو نہیں پتا تھا کہ اس طرح کا, اس کی تو 2 شادیاں ہیں, بچے بھی ہیں. جو بندہ کسی کی کڈنی بیچ سکتا ہے غیر قانونی طور پہ, اس کا کردار کیا ہو سکتا ہے؟ اب ایک بات آپ کو بتاؤں, جو انفلوئنسر ہیں جین زی, ایک تو وہ شاید اس ویڈیو سے واقف بھی نہیں ہوں گی کیونکہ یہ بڑا پرانا واقعہ. ہاں 2016 آپ کو پتا 16-17 کی ویڈیو, آپ کو پتا ہوگا, فیصل صاحب کو پتا ہوگا, اس طرح کے لوگوں کو پتا ہوگا جو پرانے ہیں. اب آج کی جنریشن کو کیا پتا, اب تو وہ ریسنٹلی الیکشن جیت کے ایم پی اے بن گیا, اس کو کسی کو اس کے بیک گراؤنڈ کا پتہ ہی نہیں ہے, نہ ہی کوئی بیک گراؤنڈ پہ جاتا ہے, لوگ ظاہر دیکھتے ہیں. تو اگر لڑکیوں نے ان کو فالو کر لیا ہے, وہ ڈیلی کنٹینٹ اپلوڈ کر رہا ہے, تو اب لڑکیاں تو
गंदे गंदे टिकटॉकर्स को भी पता नहीं 19 मिलियन फॉलो करती हैं, That's तो what I'm इसको किसी saying. ने फॉलो कर लिया है That's what I'm saying. तो कि कंटेंट जब आप बुराई के पास खुद चल के जाओगे, आप कैसे ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि वो बुराई आपके साथ। और दूसरी चीज, आपको ऐसा महसूस नहीं होता वो लड़कियां सारी जो अपनी जंग है या जो चीज वो नहीं कर सकती वो आपके सर डाल रही, और ये भी हो सकता है कल कला वो साकिब चद्दर उनको इन्फ्लुएंस करके पैसा दे के अपने अंडर कर ले और आप पे सारी गेम पड़ जाए। आई एम टॉकिंग एज अ जर्नलिस्टिक फ्रेंडशिप पॉइंट ऑफ व्यू, ठीक है कि आपको किसी तरह लोग घेर के खराब कर सकते हैं क्योंकि आपका माजी बेदाग है। आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, ये सिचुएशन बन सकती है, लेकिन मैंने इसी वजह से को खुल के सामने आके सारी चैट तो नहीं लीक की मैंने उस बंदे पे कोई इतनी दुश्मनाम तराजी तो शुरू नहीं कर दी कि ये लानती है फलां फलां को बहुत ज्यादा अलकाबात। मैंने सिर्फ कहा कि ये गरीब दिमाग का बंदा है, पैसा है इसके पास, इससे ज्यादा मैंने कोई लफ्ज नहीं बोला। ये उस बंदे चीप के, बोला जो बंदा इस तरह की हरकत करे उसके लिए बहुत बड़ी चीज है, फिर बहुत बड़ी चीज है। चलो ठीक है, वो इस तरह के बंदे के लिए कौन सी बड़ी चीज है, वो फ्रॉडिया नहीं है, उसने इलेक्शन में फ्रॉड नहीं लगाया, वो जाके कसमें नहीं उठाता था कि मैं कसम उठाता हूँ मैं खान दे नाल रहांगा, मैं खान दा साथ दांगा। खैर अगर इस बात पे आ जाए फिर तो आप वो है ना, नहीं फिर तो आप पूरी असेंबली को कह सकते हैं, वो हम अलग मौजूद, वो एक अलग ही मौजू है। मैं कह रहा हूँ इस वक्त अगर लेट्स सपोज सिचुएशन बनाई है, मैं उसका जवाब दे रहा हूँ कि मैंने एक तो इसके साथ कोई जाती मेरी दुश्मनी भी नहीं है, ना मेरा कोई जाती इसका मसला है, ना ही मैंने जातियात पे उतरा हूँ। जातियात पे उतरता तो मैं वो सारी चैट निकालता, इसको ब्लैकमेल करता, जनाब मुझे कई सोर्सेज से रब्ता होता है, मैं पूरी स्टोरी बनाता। मैंने बस एक अपना जो मेरे दिल में एक चीज़ आई कि यार ये बंदा इंतहाई फारग है, लोग हमें इसके पीछे लगे हुए हैं कि इसको ट्रोल करें उसको ट्रोल करें, दोनों का मैंने बता दिया कि ये बंदा ही चीप है, इसके क्यों आपने इसके ऊपर टाइम वेस्ट करना है। तो मैंने इससे ज़्यादा बात नहीं की, ना मैंने चैट निकाली, ना मैंने निकालने का इरादा है। लेकिन अगर ये लीगली मुझे आगे लेके जाएंगे तो फिर तो मुझे प्रूव करने के लिए चीज़ें रखनी पड़ेंगी सामने। आपने कहा दूसरी बात, वो जो लड़कियां हैं ना उनको भी इस चीज का शक है कि अगर हमारा पता चल गया, अगर मैं चैट्स निकालूंगा तो इसको पता चल जाएगा इसने किसके साथ चैट की थी। तो मोहसिन भाई वो रगड़ी जाएंगे ना इसमें तो फिर एक मसला आ गया ना जी। यू आर क्लेमिंग दैट ही इज फ्रॉम डे वन अ वेरी कल्प्रेट माइंडसेट पर्सन। सेकंड थिंग, he is defaming or you can say influencing some sort of influencer girls, right? These girls are using your name and you are on the you become the poster boy. अब आप पोस्टर बॉय हैं, कुछ भी हो सकता है, या तो आप बहुत नेक नाम हो जाएंगे या बिल्कुल बदनाम हो जाएंगे। तो आप मैं उन लड़कियों का मुकदमा नहीं लड़ रहा, ना मैंने लड़ा, यही मैं कह रहा हूं, नहीं लड़ा मैंने, मुकदमा नहीं लड़ा मैंने। बस मैंने चैट मुझे जाती है सिर में उन्होंने दिखाई, उन्होंने भी मुझे नहीं कहा कि आप इसको पब्लिक करें, ज़ाहिर लड़कियां भी अपनी इज्जत की बड़ी होती हैं। तो मैंने देखा, बस देख के मैंने जो 2-4 चीज़ें मुझे चाहिए थी वो तो मैंने उनको कहा मुझे चैट तो आप दें, मैं पब्लिक नहीं करूंगा, लेकिन मेरे पास सबूत हुआ, एविडेंस हुआ, मैं जर्नलिस्ट हूँ, मुझे बेसिक चीज़ों को पूरा करके वीडियो करनी है। मैंने एविडेंसेस ले लिए और मैंने यूज़ नहीं किया ज़्यादा डाटा, सिर्फ थोड़ा सा यूज़ किया ताकि ये पता चले कि बात बेबुनियाद नहीं है बस, क्योंकि मैं इस पर ज़ातियत उतरना ही नहीं चाहता था। जिस हद तक मैंने किया इतना ही किया, अब आगे वो जैसे लेके जाएंगे फिर सिचुएशन को डील करेंगे। लेट्स सपोज, हाँ जी, एंड में ये बता दें आपको, मोमना इकबाल या उनके वकील अदनान एहसन खान या उनकी जो बहन है रिमशा, उनमें से कोई भी आपको राब्ता करता है, बिकॉज अब आपने एक कलम तो उठाया, ठीक है, तो क्या हिस्सा बनना चाहेंगे इस केस का? नहीं, मैं अभी तक इस केस पे कोई वीडियो नहीं बनाई। नहीं, लेट्स सपोज वो कहें कि और इन्फ्लुएंसर्स हैं वो आ जाएं कि जी मुझे बचाएं या मेरे को गवाह बने, या 100 मामला तो किसी भी तरह जो चीज प्रूव होगी, हाँ प्रूव्ड होगी, उस पर बात करेंगे। ये भी प्रूव्ड थी तो मैंने इस पे उस तरह बात तो की नहीं कि मैं वो सारी चैट लीक करके इसको गंदा करना शुरू कर दूं। मैंने सिर्फ एक मतलब समझे कि एक इस्लाह की बात करने के लिए इतनी सी बात करके 2 मिनट की वीडियो बना दी, बस, इससे ज्यादा मैंने कुछ किया नहीं। और ना ही मुझे इतना शौक है कि मैं कोई, अगर माशरे में लड़कियां खुद भी तो उसके साथ इन्वॉल्व है ना, उनका भी तो वो टाइम पास करती है ना, तो वो चैट जो है उसमें वो लड़कियां भी उनके साथ इन्वॉल्व हैं। 1-2 लड़कियां थी जो खुद इन्वॉल्व थी। इसका मतलब है दोनों तरफ से था ना, दाल काली नहीं, पूरी दाल ही काली, एक कास तो नहीं बचती ना। देखिए अप्रोच इसने किया, जब इन्होंने अप्रोच किया तो अगली जो आपको पता है कि 80-70% जो इस वक्त आबादी है उसको क्या चीजें चाहिए होती हैं, तो वो सारी चीजें रिक्वायरमेंट वो पूरी करते हैं जनाब। अच्छा, जहां तक टिकटॉक का ताल्लुक है वो तो खुसरू बख्तियार साहब का भी बनता है, वो तो शाह महमूद कुरैशी साहब का भी बनता है, लेकिन इतना चीप नहीं है ना कि जो उनको फॉलो करे इसको जाके इनबॉक्स में मैसेज करे। आपको क्या लगता है? आपको क्या लगता है बाकी सियासतदान चीप नहीं है? देखिए साकिब चद्दर ज्यादा चीप। इज्जत का मामला होता है कि मेरे जैसा बंदा मुझे कोई आगे फॉलो कर ले, मुझे 4 लोग जानते हैं, तो मैं इतना रिस्क नहीं लेता कि मैं किसी लड़की को इनबॉक्स में जाकर मैसेज करूं। ये बंदा जो एक प्रोविंशियल असेंबली में बैठा हुआ है, ये इसके लाखों में फॉलोअर्स हैं सोशल मीडिया पे, टिकटॉक स्टार भी तो है, टिकटॉक स्टार भी है। तो इस बंदे की मैं जुर्रत से हैरान हूँ वैसे कि ये इतनी छोटी छोटी
لڑکیوں کو کیسے ڈائریکٹلی میسج کرتا ہے, اس کو ڈر نہیں تھا کہ یار کچھ چیز نکل آئی تو میری عزت کا فلودہ ہو جائے گا. آج نکل رہی ہیں نا چیزیں, ایسا ایسا اور بھی نکلیں گی, تو یہ احتیاط کرنی چاہیے. بیسیکلی یہ اس کلب میں آئے لیٹ ہیں, ان کی انٹری لیٹ ہوئی ہے, یہ کچھ سینئر پرانے سیاستدان نہیں ہیں. جو سمجھدار لوگ ہیں وہ اس طرف کبھی نہیں جاتے, وہ انڈر دا ٹیبل سب کچھ کر لیتے, وہ ان کے طریقے اور ہوتے ہیں, کرتے تو یہی ہیں. ظاہر ہے کلچر ہے, دس از کلچر. اور کیا ہے. ڈو یو تھنک دس از آور پولیٹیکل کلچر؟ پولیٹیکل کلچر تو نہیں, مطلب جو بندہ کوسٹر سوکھ سکتا ہے, جس کا کوئی ہاتھ پڑتا ہے, تو وہ اس طرح کی چیزوں میں مارتا ہے, اس میں انوالو ہوتا ہے. طریقہ کا ڈفرینٹ ہو سکتا ہے. چدر صاحب نے سوشل میڈیا ڈھونڈا ہوا ہے, کسی اور کا کوئی اور طریقہ کار. اس سے پہلے ایان علی کے ساتھ بھی تو ایک سیاستدان کا نام منسوب کیا جاتا تھا, اس کے بعد لوگ خاموش ہو گئے. میں کیا جاتا تھا کہ نہیں؟ تب سوشل میڈیا محسن بھائی مضبوط نہیں تھا نا. اب اور دور ہے, اس وقت اور چیز تھی. اگر وہ آج کے دور میں ہوتا تو کتنا گلا ہوتا, آپ کو پتہ ہی ہے. لیکن ہے تو ایک ہی چیز نا, بس ہم اس پہ بات نہیں کرتے. معیارات کا فرق ہو سکتا ہے لیکن جذبات میں تو نہیں ہے نا. چلیں ایک اور چیز بتا دیں, اب آپ بیٹھے ہوئے ہیں, آپ کے بیٹھنے سے ہم فائدہ اٹھا لیتے ہیں. پاکستان کے سیاستدان ثاقب جدر صاحب کے اوپر آپ کا جو بھی معاملہ چل رہا ہے, لیٹس سپوز وہ آپ کے ساتھ انہوں نے جس طرح ٹی وی پہ کہا ہے, وہ لیگل ایکشن کے بجائے اپنا ایک بوانا والا جو مزاج ہے وہ لے کے آپ کے ساتھ اگر آتے ہیں, ٹکراتے بدماشی کرتے ہیں, مطلب جو ایک پنجاب کا کلچر ہے, یہ کلچر ہے, کر لیں بدماشی, کر لیں, آ جائیں, آپ ریڈی ہیں, کوئی مسئلہ نہیں. اتنی ان کی جرت نہیں ہوتی, اتنے جوگے نہیں ہیں. Are you sure? نہیں. یہ پتہ کس کو کر سکتے ہیں, You are standing with your words. یہ پتہ کس کو کر سکتے ہیں, اس طرح کا اٹھا کے پکڑ کے مار دیا, یہ کر دیا. بوانا کا کوئی چھوٹا موٹا کسی اخبار کا جرنلسٹ ہونا, اس کو اٹھا کے مار سکتے ہیں. یہ آپ پہ یا مجھ پہ ہاتھ نہیں ڈال سکتے اتنی جلدی, ان کو بھی پتہ ہے. ڈال لیں, آ دیں. آپ نے بھی دیکھا ایک اے سی صاحبہ نے ابھی ایک بلال صاحب جرنلسٹ ہیں, ان کو مارا ہے, آپ کو پتا ہوگا, آپ نے دیکھی ہوگی. بالکل مجھے پتا, بلال صاحب دوست ہیں ہمارے. ٹھیک ہے, اور اوپن بلنٹ ڈے لائٹ میں مارا ہے, ہاں جی, پولیس کی موجودگی میں. لیٹس سپوز آپ اور میں سفید پوش لوگ ہیں, وائٹ کالر لوگ ہیں, شام کے وقت اکیلے ہی گھر جاتے ہیں. لیٹس سپوز دیکھیں جی ویگن آپ کے پیچھے پیچھے ہو, وہ اے سی ہے, ایک تو اس کے پاس ریاست کا اختیار ہے, وہ اس کا کسی کے خلاف ذاتی اناد نکالنا, اور کسی پولیٹیکل شخصیت کا جس کا کسی اور شہر سے تعلق ہے, اس کا کسی ایک نیشنل لیول کے جرنلسٹ کے خلاف ذاتی اناد نکالنا, دونوں میں ڈفرینس ہے. یہ کوئی رائٹ لیفٹ کے لوگوں کے ذریعے کچھ کرے گا نا تو پتہ چل جائے گا. تو اب تو اگر آج کل میں میرے ساتھ کچھ ہوگا تو آن ریکارڈ ہے کہ یہ ثاقب چدر, مطلب ثاقب چدر صاحب, اب اگر آپ کوئی, میں کہتا ہوں آپ نے نہ بھی کروایا ہو نا, تو آج کل میرے ساتھ کچھ ہوا تو بھائی جان ثاقب چدر ذمہ دار ہے. اگر محسن شہزاد صاحب کو کوئی بھائی بیماری کے لیے ان کی دعا کریں, صحت کے لیے آپ. اچھا, مومنہ اقبال صاحبہ کی بھائی یہ آج کی پیدائش ہیں, میں یہ بات اپنی ویڈیو میں بھی کی تھی, آج کی پیدائش ہے, آج کی پیدائش سے مراد ہے کہ پہلا الیکشن لڑا ہے انہوں نے. وہ کہتے ہیں میرے سے زیادہ سمارٹ سیاستدان ہی کوئی نہیں. سمارٹ سیاستدان تو پھر وہ, ہاں ویسے ان کے اندر یہ کوالٹیز پائی جاتی ہیں منافقت والی. سمارٹ سیاستدان, خان صاحب کا نام بیچو, میں خان تو میرے تو زیادہ خان محبت نہیں کو کر سکتا. بعد میں انہوں نے کیا بیان دیا, فاروق قریشی صاحب کا انٹرویو تھا نا, تو اس میں کیا کہہ رہے تھے, بس میرا رائٹ تھا, میں اپنی, مجھے پارٹی نے ٹکٹ نہیں دی, تو جب پارٹی نے پہلے ٹکٹ نہیں دی تھی تب ہلکے میں جا کے آپ کہتے تھے ٹکٹ نہیں دی, پھر ہی میں خاندان آلا, میں خاندان نال ساتھ دے ساں. آپ کو نہیں لگتا کہ ہماری سوسائٹی میں ون سائیڈڈ نیریٹو آ رہا ہے ثاقب چدر کے اوپر, کہ بالکل ہر بندہ ایک عورت کے ساتھ کھڑا ہو گیا, آپ نے چلیں, آپ نے نہیں کیا, لیکن لوگوں نے بالکل کلین چیٹ دی ہے مومنہ اقبال کو, اور ایون میڈیا نے بھی بالکل کافی حد تک اسے سپورٹ کیا. میں اس پہ اگر اپنا, ابھی تک میں نے کی نہیں بات, اب کر دیتا ہوں. کلین چیٹ دی ہے لوگوں نے, لیکن اس میں دیکھیں مومنہ اقبال جو ہے اس کی نیت کی یہاں سے پتہ چل جاتا ہے. ایک تو دو تین چیزیں ہیں نا میٹر کرتی ہیں. اب انہوں نے 2 دن پہلے نکاح کر لیا, ہاں وہ جو لڑکا ہے حمزہ حبیب, آج اس نے پریس کانفرنس بھی کی, نکاح کر لیا. نکاح ہونا ہے ابھی, ہو چکا ہوا ہے, سوری شادی ہونی ہے ابھی, شادی نکاح ہو چکا ہے. اس نے کہا جی وہ میری ہونے والی بیوی نہیں, ہو چکی ہیں, اس نے یہ بیان دیا. بالکل ایسے. اب ایک چیز تو کلیئر ہے کہ مومنہ اقبال اب اس سے دور ہی جانا چاہتی تھی, اس کو نیا بندہ چاہیے تھا, اس نے واقعی شادی کرنی تھی. یہ مانتے ہیں آپ؟ ٹھیک ہے, مانتے ہیں کہ نہیں؟ آپ کر لی شادی, بتائیں آپ کر لی, شادی کر لی کہ نہیں کی؟ اس نے کر لی. ہاں نکاح تو ہو گیا. اس کی نیت کی ایک چیز تو کلیئر ہوگی کہ اس کی نیت واقعی ثاقب چدر کے ساتھ افیئر رکھنے کی نہیں تھی, ٹھیک ہے, کلوز کرنے کی تھی, کیونکہ وہ آگے چلنا چاہتی تھی. اگلے بندے کے ساتھ اس کی شادی طے تھی اور وہ نکاح ہو چکا. 900 چوہے کھا کے بلی حج کو چلی, 900 چوہے کھا کے بلی حج کو چلی. اب میں ان کو ڈیفینڈر نہیں کر رہا, دیکھیں وہ بھی ایک افیئر میں رہیں, تو وہ اسلام کی روح سے دیکھیں, آپ اس کو اسلام کو چھوڑ دیں, اخلاقی روح سے دیکھیں, تو نہیں ہے, جسٹیفائی نہیں ہے, غلط ہے. انہوں نے بھی 3 سال ان کو یوز کیا ہے,
تو اب دیکھیں چدر صاحب جیسے مائنڈ سیٹ جیسے لوگ ہیں جو ان کے ہتھے اگر وہ چھوٹی موٹی انفلوئنسرز کے بعد اچانک ایک سٹارٹ ہتھے چڑھ جائے تو وہ تو پھر کہیں گے یہ میرے ہاتھ سے جائے نہ میں اس کو فارچونر بھی دوں. تو پتہ نہیں مومنہ صاحبہ نے کہا ہوگا کہ ابو کو فارچونر لے کر گاڑی لے کر دینی ہے, فارچونر شاید نہ بھی کہا ہو, گاڑی لے کر دینی ہے, پیسے نہیں ہے, میں سوچ رہی ہوں کہیں سے ارینج کروں, گاڑی ابو کے پاس نہیں ہے. 2 دن بعد گاڑی ہونڈا فارچونر ہے, ٹھیک ہے, گھڑیاں 80 لاکھ کی ٹرانزیکشن ہے, کروڑوں کی ٹرپ ہے اور 7 ٹرپ ہے. بھائی طریقہ کار بتا رہا ہوں, پیسہ کیسے کھلایا ہوگا, طریقہ واردات بتا رہا ہوں. اس نے ڈائریکٹ نہیں مانگے ہوں گے, ڈائریکٹ مانگنے والی لڑکی میں اور اس طرح کی لڑکی میں فرق ہوتا ہے. اب یہ خود اس کے پیچھے جو پڑے ہوئے تھے, ان کو اس کے ساتھ سیٹنگ بھی چاہیے تھا, 3 سال رہے نا افیئر میں, پیسے لگاتے رہے تو رہے. اس کا مطلب لڑکیاں انہیں اپروچ کرتی تھی, وہ لڑکیوں کو اپروچ نہیں کرتی. نہیں, آپ نے خود کہا ان لڑکیوں نے فالو کیا, انہیں پہلے فالو کیا ہے, پھر اس کے بعد ان کے ساتھ ایک فالو میں نے بھی کیا ہوا ہے, لیٹس سپوز آپ نے نہیں کیا, نہیں فالو کیا ہے. نہیں دیکھیں ایک منٹ, اپوزٹ جینڈر اب ہم ثاقب صاحب تے گئے ہوندا الزام نہ لا دینا. دیکھو ان کو 7-8 لاکھ لوگوں نے فالو کیا, اس میں سے اگر 2-3 لاکھ فیمیلز ہیں تو انہوں نے اس کو ایک سیاستدان سمجھ کے فالو کر لیا, تو اس کا کیا مطلب ہے کہ وہ اگر کسی لڑکی نے فالو کر لیا تو اس کو میسج کریں گے. ابھی آپ نے پوڈ کاسٹ میں کہا وہ لڑکیوں کی بھی چیٹ تھی ان کے ساتھ. یار وہ تو پھر میں نے کہا اب نیت کیا تھی, جب آپ یہ اپروچ کرتے ہیں تو 10% ایسی ہوتی ہیں جو اس طرح کے بندے کو بھی کک کرا دیتی ہیں. 90% ہے, 90% یا 80%, اس کو فگر آپ کچھ بھی اپنی مرضی سے دے سکتے ہیں, ہر بندے کی اپنی رائے ہے اس بارے میں. تو ایک خاص فگر ہوتا ہے جو باتوں میں آ بھی جاتا ہے, وہ بھی کسی اپرچونٹی کی تلاش میں ہوتا ہے. خاص فگر پاکستان کی چوٹی کی اداکارہ ہیں, ان کی ان باتوں میں آئیں گی. چوٹی کی اداکارہ ہیں جو ہیں, میں نے بتایا ہے کہ ان کو یہ خود پیسے کھلاتے رہے ہیں, آج ہی انہوں نے نہیں مانگے. واردات بتا رہا ہوں نا, گاڑی چاہیے, ابو کے پاس گاڑی نہیں ہے, 2 دن بعد فارچونر باہر کھڑی ہوگی اور چندر صاحب کی کال آئی ہوگی, مومنہ باہر فارچونر آ گیا, ابو کو گاڑی دو, ٹینشن نہیں لینی. تو پھر ایسے ہی ہوتا ہوگا نا. تو اب اس چیز کو وہ واپس کیوں مانگ رہے ہیں اگر ایسے کر کے دے دیے ہیں؟ تو انہوں نے تو کہا جی ہماری تو شادی تک بات گئی ہے. شادی کا میں میرے انفارمیشن کے مطابق چندر صاحب کہتے ہیں میں نے خود شادی نہیں کرنی تھی, اس کے ساتھ میں نے تو اس کو یوز کرنا تھا, کر لیا. آپ کی انفارمیشن کے مطابق, لیکن ہمارے ہی سینئر ہیں منصور علی خان صاحب, انہوں نے کہا ہے جی کہ بات پکی تک بات گئی ہے. وہ تو پھر دونوں طرف سے مسائل ہوئے نا, ان کی ایک شادی تھی تو چندر صاحب کی تو 2 شادیاں تھیں نا, ان کے بھی تو بچے تھے, اس نے بھی نہیں بتایا, اس نے بھی نہیں بتایا. تو اس کا مطلب یہی دونوں طرف سے پرابلم ہے. آپ بالکل صحیح آ گئے کہ دونوں طرف کے لوگوں میں غلطی ہے دونوں. جو یہ معاشرہ صرف ایک سائیڈ پہ فائرنگ کر رہا ہے وہ صحیح ہے نہیں, معاشرہ میرا 90% تو کر رہا ہے, سوشل میڈیا 90% کہہ رہا ہے کہ چدر از کلپریٹ اینڈ مومنہ از ٹرو مومن. مومنہ ٹرو مومن نہیں ہے, مومنہ جو ہے وہ شادی شدہ تو نہیں تھی, شادی شدہ تو نہیں تھی. الزام تو ان کی طرف سے بھی لگ رہا ہے, طلاق یافتہ تھی نا پہلے, جب ان کے ساتھ افیئر رہی ہے نا کسی کی منکوحہ, وہ پہلے رہی ہے نا, اس وقت تو نہیں تھی نا کسی کے نکاح. یہ کہتے ہیں بتایا نہیں ہمیں. یار وہ طلاق یافتہ تھی, نکاح ہوا تھا, وہ اس وقت سنگل تھی جب اس کے ساتھ سیٹنگ. ٹھیک ہے, ٹھیک. تو ایکسٹرا میرٹل افیئر کس نے چلایا, چدر نے چلایا کہ اس نے چلایا؟ لیکن ان کی 2 شادیاں ہیں. لیکن یہ چدر کی بیوی کو بھی کہہ رہی ہیں کہ وہ بھی کلپریٹ ہے ساتھ, چدر کی بیوی کو بھی اس کے اوپر الزام دے رہی کہ وہ بھی مجھے تھریٹ دے رہی, کیونکہ چدر کی بیوی یہ چاہتی ہوگی یہ تیسری شادی نہ کرے. اب یہ نہیں سمجھتے کہ چدر کی بیوی کتنے عظیم اخلاق کی مالک ہے کہ میاں کے افیئر کو سپورٹ کرتے ہوئے میاں کو بچا رہی. اب یہ اتنی سٹوریاں بندہ اس میں کتنی بریکی میں جائے, نہیں آپ کو تو بریکی میں جانا چاہیے اس وقت. اب آپ کو پتہ ہے اب آپ وہ گھن بن گئے, یا تو جو پسے گا یا اس سے کوئی بہت ہی کمال کا امیزش نکلے گی. آپ کو نہیں لگتا کہ آپ نے بہت ہی ہاٹ واٹر میں ہاتھ ڈال دی؟ یار یہ کوئی کون ہے یہ ہمیں لگ رہا ہے وہ لوگ کسی بھی حد تک جا سکتے ہیں. میں تو چاہتا ہوں اس پہ بات ہی نہیں کرنی چاہیے, جو اتنے گھٹیا ہوں کہ وہ 1 منٹ وہ آپ جیسے ہم نے اس بندے پہ 25 منٹ لگا دی ہیں, آپ نے کتنی سوفسٹیکیٹڈ بات کی جی, انہوں نے آپ کو بخشا, پھر آپ کو اس لیول پہ آنا پڑا کہ آپ کو لوگوں نے رابطہ کیا اور آپ ان کی باتوں میں آ گئے. دیکھیں میں نے تو ان لڑکیوں کی باتوں میں آ گئے جو کہ خود کلپریٹ ہے, وہ خود اس کے پیچھے جانا چاہتے ہیں. کوئی لڑکیوں کی باتوں میں نہیں آیا ہوتا تو چیٹ لیک کرتا, کیا میں نے, آپ نے جتنی چاہتے تھے اتنی کر. نہیں, میں نے صرف وہ ثبوت دینے کے لیے کیا کہ میں بے بنیاد بات نہیں کر رہا, میرے پاس ہے, لیکن میں نکالوں گا کہ نہیں, میری یہ اخلاقیات مجھے اجازت نہیں دیتی, اس لیے میں نے چیٹس نہیں نکالی. میں نے اس حد تک استعمال کی جتنی میری ضرورت تھی. تو یہ تو مانے کہ ہمارے 25 منٹ ضائع نہیں گئے, آپ نے بھی سرچ, لیکن میں چونکہ انہوں نے مجھے اس سٹیج پہ پہنچا دیا کہ میں اس کے رسپانس میں ویڈیو بناتا, جو نوٹس والی دھمکی مجھے لگائی ہے, نہ لگائی ہوتی تو میں بات ہی نہ کرتا. دھمکی لگائی ہے تو میں نے رسپانس میں ویڈیو بنائی نا, دھمکی لگائی ہے تو میں آپ کے پاس آ کے بیٹھا. ڈو یو تھنک آنے والے دنوں میں ثاقب چدر کے لیے مشکلات کھڑی ہونے جا رہی ہیں, یا YJF کے پریزیڈنٹ محسن شہزاد مغل, جس نے ہمیشہ صحافت بڑی کہتے ہیں نا ڈنکے کی چوٹ پہ کی, اور بے مروت نہیں با مروت انسان.
بھائی دیکھیں ہم ثاقب چدر صاحب کے لیے بھی دعا گو ہیں, اللہ ان کی مشکلات آسان کرے, وہ مشکلوں میں ہیں. یہ اینڈ میں تو آپ پیپلز پارٹی پر نہیں اس وقت وہ مشکل میں ہے, اچھا دونوں پارٹیاں مشکل میں. اب دیکھیں فیصلہ کس کے حق میں آتا ہے. لیکن یو آر ریڈی بائی ہوک اینڈ کروک. بھائی ہم نے پہلے بھی یہ چیزیں فیس کی ہوئی ہیں, یہ نئی چیزیں نہیں ہیں میرے لیے. میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں بائی ہوک اینڈ کروک یو آر اسٹینڈنگ ود یور ورڈ. ایک بہت بڑا نا لوٹا خاندان تھا جو 30 سال سے ایک شہر کے اوپر آج بھی مسلط ہے, آج بھی مسلط ہے. ایک بڑا مشہور پاکستان کا شہر ہے, اس کا چھوٹا بھائی ایم پی ہے, بڑا بھائی ایم این اے, اس سے بڑا بھائی بھی ایم این اے تھا, فوت ہو گیا, دوسرا بھائی آ گیا. ایک حلقے کے اندر نیچے دونوں ایم پی اے بھی ان کے 30 سال سے ان کے علاوہ کوئی بندہ ایم پی ایم این اے نہیں بنا. خان صاحب نے اس کو ٹکٹ دینے کا اعلان کیا تھا جب 2022 میں جب پرویز اللہ کی اسمبلیاں توڑی خان صاحب نے, تو پہلی دفعہ ٹکٹیں جب بانٹی تھی, ٹھیک ہے, اس وقت خان صاحب نے ٹکٹ اس بندے کو دے دیا. ٹھیک, اس بندے پہ میں نے 3 سے 4 ویڈیوز بنائی تھیں, اور وہ واقعی بدماش ہے اپنے علاقے کے, خدا کو ان سے پوچھیے گا. اور مجھے وہاں سے لوگوں نے کالیں کرنا شروع کر دی کہ ان پہ آپ بات نہ کریں, یہ تو واقعی بدماش ہیں, یہ تو پورے ضلع کے مالک ہیں. وہاں پہ چھوٹی چھوٹی ریڑھی بانوں سے یہ بتا لیتے ہیں, جو چھوٹے چھوٹے یہ سائیکل اسٹینڈ ہیں, فل بدماش ہے, علاقے کے مالک ہے, شہر کے, کام بھی کوئی نہیں کرایا ہوا. ٹھیک ہے, 30 سال سے بدماش ہے. پارٹی جو بھی آتی ہے اس کے ساتھ ہے, جو اقتدار میں آنے والی پارٹی ہے اسٹیبلشمنٹ کی طرف اشارہ ہوتا ہے وہاں چلے جاتے ہیں, اسٹیبلشمنٹ کے بندے ہیں. تو ہم نے ان کو بھی رگڑا, وہ بھی ہمارا کچھ نہیں کر سکے. خان صاحب نے ٹکٹ بھی کینسل کی تھی بعد میں ان کی. ثاقب چدر صاحب, اٹ از ہائی ٹائم فار یو ٹو اسٹیپ بیک ناٹ فارورڈ, کیونکہ جو جرنلسٹ کمیونٹی ہے اس کے پاس ایک لفظ بہت اچھا ہے, وہ یہ ہے کہ ہم آپ سے معذرت نہیں کریں گے لیکن آپ سے ٹیبل ٹاک ڈائلاگ کر لیں گے. کیوں جی؟ آئیں بیٹھیں, مجھے جھوٹا ثابت کریں, مناظرے کے لیے تیار ہیں, مناظرے کے لیے بھی تیار ہیں, جھوٹا ثابت کریں. میں نے کہا لیگل کر لیں, کورٹ میں چلے جائیں, سامنے بیٹھنا بیٹھ جائیں, جو چیز میں نے چلائی ہے وہ میں پروف کروں گا. چلیں انشاءاللہ ہم دیکھیں گے. بہت اچھا لگا آپ سے مل کے, اٹ از اے پلیئر ٹو میٹ یو, اور آپ سے پہلے بھی ہماری ملاقاتیں ہوتی رہی ہیں انشاءاللہ. ویورز ہمارے ساتھ موجود تھے محسن شہزاد مغل, وائی جی ایف کے پریزیڈنٹ ہیں, اور سب سے بڑھ کر ایک بڑے ہی ملنسار آدمی ثاقب چدر صاحب کے اوپر جو بھی انہوں نے الزامات لگائے, میں نے تیز سوال بھی کیے, مناسب بھی کیے, لیکن ایک بات ہے, ان کے دامن کے اندر نا ان کی کوئی لرزش نہیں محسوس ہوئی. امید کرتے ہیں آپ کو ہمارا پوڈ کاسٹ پسند آیا ہوگا, اور اپنا قیمتی فیڈ بیک ہمیں ضرور دیجیے گا کیونکہ ہمارے لیے بہت مددگار ثابت ہوتا ہے. بہت شکریہ.